بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم آلو کیما بنائیں گے. جہاں میں نے ایک میڈیم سائز کا پیاز کاٹا اور اس کے ساتھ گارلک بھی کاٹ لیا ہے. اس میں پہلے آئل گرم کیا ہے, دار چینی اور بڑی الائچی زیرہ ڈال کے میں نے ان کو تھوڑا سا فرائی کیا. اس کے بعد یہ اونین اور گارلک اور اب جنجر پیسٹ ڈال دیا اور ان کو اچھی طرح فرائی کروں گی. ساتھ ہی میں نے گارلک پیسٹ بھی ڈال دیا. یہاں میں نے 250 گرام کیما لیا ہے اور جب تھوڑے سے پیاز تھوڑے سے براؤن ہوئے ہیں تو میں نے کیما بھی شامل کر دیا ہے. اس کو اچھی طرح بھوننا ہے. جب یہ وائٹ رنگ کا ہو جائے گا ساتھ ہی اس میں ٹماٹر بھی کٹے ہوئے ڈال دوں گی. اور یہ بڑے بڑے اس لیے کاٹے ہیں کہ اس کا چھلکا آسانی سے اتر جائے گا. اور ساتھ ہی ہلدی پاؤڈر. یہ مسالے آپ اپنی مرضی سے ڈال لیں جتنا جتنا آپ کو پسند ہے. میں نے کریش چلی ڈالی ہے, ہلدی ڈالی ہے, میں نے سرخ مرچ پاؤڈر ڈالا ہے اور یہ نمک اور یہ سب چیزیں ڈال کے اس کو تھوڑی دیر دم لگایا ہے. اور اب یہ پانی اس کا ڈرائی ہو چکا ہے, اس کو اچھی طرح بھون لینا ہے تاکہ یہ سب کچھ یکجاں ہو جائے اور اس کا گھی بھی باہر آ جائے. آلو یا میں نے کٹے ہوئے تھے چھلکے اس میں, کیونکہ یہ نئے آلو ہیں اور نئے آلوؤں کا چھلکا بہت ہی مزیدار لگتا ہے. اس طرح اس کو بھی اچھی طرح سے ہم نے فرائی کرنا ہے تاکہ آلو جو ہے اس کی اچھی طرح سے بنائی ہو سکے. جب یہ آئل چھوڑ دیں اس میں میں نے تھوڑی سی گرین مرچیں ڈالی ہیں کاٹ کے اور تھوڑا سا پانی ڈال دیا تاکہ یہ آلو بھی جل جائیں. اور آپ اپنی مرضی سے اس میں اگر شوربہ رکھنا چاہتے ہیں شوربہ کر لیں, ورنہ تو یہ ذرا ڈرائی ڈرائی اچھا لگتا ہے. اور ان کو اچھی طرح سے بھوننا ہے. اب جتنا ان کو بھونیں گے اتنا ہی یہ زیادہ مزیدار بنے گا. میں اس میں تھوڑا سا پانی ڈالوں گی تاکہ آلو اور یہ سارے مسالے مکس ہو جائیں اور یہ مرچوں کا بھی ذائقہ نکل سکے. بس اس کو 2-3 منٹ پکانا ہے. آلو تو پہلے ہی ادھ گلے ہو گئے تو جب ان کو بھونا ہے تو پانی ڈالنے سے اور زیادہ ذرا گل جائیں گے. اور ساتھ ہی میں نے یہاں پہ پودینہ اور سبز دھنیا کاٹ کے اس میں شامل کر دیا ہے. سبز پودینہ ڈالنے سے یہ بہت ہی ذائقے دار بنتا ہے اور خوشبو بھی بہت ہی اچھی ان کی آتی ہے اور یہ بھوک کو چمکا دیتا ہے. آپ چاہیں تو اس کو چاولوں کے ساتھ کھائیں یا روٹی کے ساتھ کھائیں. میں نے یہاں پہ روٹیاں بنائی ہیں, مجھے تو یہ روٹی کے ساتھ اچھا لگتا ہے. آپ چاہیں تو جس طرح مرضی کھا سکیں, نان بھی آپ لے سکتے ہیں. دیکھیں کتنا مزیدار کیما بن کے ریڈی ہو چکا ہے. اب میں اس کو ایک برتن میں نکال رہی ہوں اور کھانے کے لیے سرو کروں گی. امید ہے آپ کو یہ میری ریسیپی اچھی لگے گی. اگر آپ کو اچھی لگے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور کمنٹ مجھے دیا کریں کہ آپ کو یہ میری ریسیپی کیسی لگتی ہے. یہاں میں نے 2 روٹیاں بنائیں گی. میرے کو کتنا مزیدار کیما بنا ہے, دیکھنے میں بھی بہت اچھا لگ رہا ہے. اور اس کے بعد میں نے شام کو وہ سبزی والے چاول بنا لیے تھے. ریسیپی میں نے یہ دیکھیں یہ چاول بھی میں نے بنا لیے سبزی والے. اس میں مکس سبزی ڈالی ہے جس میں گاجریں, مٹر اور مکئی کے دانے, گرین بینس ہیں. یہاں تھوڑا سا پیاز لے کے براؤن کر لینا اور ثابت کھڑے مسالے ڈالنے ہیں اور پیاز کو اچھی طرح براؤن کر لینا ہے اور پانی ڈال کے اس میں اس کا رنگ نکال لیں. اور حسب ذائقہ آپ اس میں اپنی مرضی سے مرچیں ڈال سکتی ہیں. اب
ये सब्जियों को अच्छी तरह भून लें। हमने एक कप चावल लिए हैं और इसमें दो कप पानी डाल के चावल डाल दें। ये चावल भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बने थे। सब्जियों को भी ज़रा भून लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना ताकि ये फिर वो नरम हो जाती है, फिर इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आता है। ये थोड़ा सा बस इसको भूनना है। दो कप पानी डाला है और इसमें चावल डाल देंगे। ये देखें चावल, बस अब ये बस ये बन चुके हैं। थोड़ी देर इनको दम लगाना है, दम के बाद ये बहुत ही अच्छे बनेंगे। चावल तो रेडी हो चुके हैं, अब इसको एक सर्विंग प्लेट में निकालेंगे और खाने के लिए पेश कर देंगे। देखिए चावल बहुत अच्छे बने हैं, बहुत मज़ेदार भी थे। मैं तो इसमें वो मेरे पास थोड़ा सा सालन रखा हुआ था गोश्त वाला, जो मैं उसके ऊपर डाल के वो खा लूँगी। वाला सालन था मैंने जो इसमें डाला, बहुत ही मज़ेदार चावल भी बने थे। उम्मीद है आपको ये भी रेसिपी अच्छी लगेगी। बहुत खुश।